बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीईन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको इल्म और फ़ानी इदारे की जानिब से खुशामदीद कहती हूँ। हमारे इदारे का मिशन दर्ज झेल है। एक तहकीक के मुताबिक हमारी ज़िंदगी में 15% टेक्निकल स्किल्स हैं और 85% ह्यूमन इंजीनियरिंग है। लिहाजा किसी भी टेक्निकल स्किल में कमाल हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि उसे सीखने के लिए दुनिया की बेहतरीन लर्निंग मेथोडोलॉजी को इस्तेमाल किया जाए, जो कि है डू इट योरसेल्फ, यानी वो काम खुद से करें। और किसी भी काम खुद से करते हुए ह्यूमन इंजीनियरिंग के 3 असूलों पर कभी समझौता ना करें। वो असूल ये हैं: सच्चाई, दयानतदारी और इंसाफ। टेक्निकल स्किल और ह्यूमन इंजीनियरिंग दोनों में कमाल हासिल करने के लिए हमारे इदारे ने एक कोर्स ऑफर किया है जिसका उन्वान है प्लान, डिज़ाइन एंड क्रिएट हाई क्वालिटी वीडियोस फॉर ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट एंड मार्केटिंग यूजिंग OBS स्टूडियो। ये इस कोर्स का इंट्रोडक्टरी लेक्चर है और मैं हूँ आपकी इंस्ट्रक्टर ज़ैनब शौकत। लेक्चर आउटलाइन। इंशाल्लाह इस लेक्चर में मैं सबसे पहले प्रेजेंट करूँगी इंस्ट्रक्टर का तारुफ। उसके बाद मैं कोर्स एम्स, कोर्स लर्निंग आउटकम्स और कोर्स कंटेंट को एक्सप्लेन करूँगी और आखिर में हम कोर्स डेवलपमेंट और टीचिंग मेथोडोलॉजी को डिस्कस करेंगे। इस कोर्स का अहम और बुनियादी मकसद ये भी है कि हम दिल से मुस्कुराना और हौसला अफजाई करना सीखें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है, अपने भाई के सामने तुम्हारा मुस्कुराना तुम्हारे लिए सदका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए ज़िंदगी के हर शोबा में रोल मॉडल हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इत्तबा से ही हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। इंट्रोडक्शन टू इंस्ट्रक्टर। जैसा कि हमने पहले देखा कि हमारी ज़िंदगी में 15% टेक्निकल स्किल्स हैं और 85% ह्यूमन इंजीनियरिंग है। लिहाजा मैं अपनी प्रोफाइल को टेक्निकल स्किल्स और ह्यूमन इंजीनियरिंग की टर्म्स में प्रेजेंट करूँगी। अगर मेरी क्वालिफ़िकेशन की बात की जाए तो मैंने लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी से गोल्ड मेडल के साथ कंप्यूटर साइंस में बैचलर्स की डिग्री हासिल की है। करंटली मैं कॉन्सर्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद लाहौर कैंपस से कंप्यूटर साइंस में MPhil कर रही हूँ और मेरे काबिल एहतराम रिसर्च सुपरवाइज़र हैं डॉक्टर राव मोहम्मद अदील नवाब। इसके साथ साथ मैं नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग रिसर्च ग्रुप के मेंबर के तौर पर भी काम कर रही हूँ। अगर ह्यूमन इंजीनियरिंग की टर्म्स में बात की जाए तो मैं 2 साल तक डिबेटिंग सोसाइटी के मेंबर के तौर पर भी काम करती रही हूँ। इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी लेवल पर 5 साल से ज़ायद अरसे से मैं इवेंट मैनेजमेंट सोसाइटी के मेंबर के तौर पर भी काम कर रही हूँ और 2 साल से ज़ायद अरसे से मैं NLP रिसर्च ग्रुप के मेंबर के तौर पर भी काम कर रही हूँ। अगर टेक्निकल स्किल्स की बात की जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह C++ और पाइथन में मेरी अच्छी प्रोग्रामिंग स्किल्स हैं और इसके साथ साथ मशीन लर्निंग में भी अच्छी एक्सपर्टीज़ है। कोर्स एम्स, कोर्स लर्निंग आउटकम्स एंड कोर्स कंटेंट। एक अहम सवाल ये है कि ये सीखना क्यों ज़रूरी है कि आला मेयार की वीडियोस को किस तरह से प्लान, डिज़ाइन और क्रिएट किया जा सकता है। इसका एक मुमकिन जवाब ये है कि हम पूरी दुनिया के डेटा और इन्फॉर्मेशन को कम वक्त में आसानी के साथ एक्सेस कर सकते हैं। नंबर 2, अपनी प्रोडक्ट और सर्विसेज को फ़रोग़ करने के लिए हम थोड़े वक्त, थोड़े पैसों और थोड़ी लागत में बैनुल-अक़वामी मार्केट तक रसाई हासिल कर सकते हैं। और नंबर 3, हम अपने इल्म और ख़यालात को कम वक्त में आसानी के साथ बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी के साथ शेयर कर सकते हैं। नंबर 4, हम किसी भी कॉन्सेप्ट को आसानी के साथ पढ़ और पढ़ा सकते हैं। कोर्स फोकस। इस कोर्स का बुनियादी फोकस है कैसे हम OBS स्टूडियो को इस्तेमाल करते हुए आला मेयार की वीडियोस को प्लान, डिज़ाइन और क्रिएट कर सकते हैं, जो कि मुख्तलिफ शोबों में इस्तेमाल की जा सकती हैं, जैसे कि ऑनलाइन एजुकेशन, मार्केटिंग
اور کانٹینٹ شیئرنگ وغیرہ۔ کورس ایمز، اس کورس کے بنیادی مقاصد درج ذیل ہیں۔ اس کورس کا پہلا مقصد ہے ایک معتدل اور باکردار شخصیت بننے کے لیے ہم کس طرح سے ٹیکنیکل سکلز اور ہیومن انجینئرنگ دونوں میں کمال حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کورس کا دوسرا مقصد ہے کس طرح سے ہم ایک کورس میں ایک دلچسپ اور خوبصورت کہانی سنا سکتے ہیں۔ اور اس کورس کا تیسرا مقصد ہے کس طرح سے ہم OBS اسٹوڈیو کو استعمال کرتے ہوئے اعلیٰ معیار کی ویڈیوز کو پلان، ڈیزائن اور کریٹ کر سکتے ہیں۔ کورس لرننگ آؤٹ کمز، انشاءاللہ اس کورس کے اختتام تک تمام پارٹیسپینٹس یہ سیکھ جائیں گے کہ کس طرح سے وہ روزانہ کی بنیاد پر اپنی ٹیکنیکل سکلز اور ہیومن انجینئرنگ پر محنت کر کے ایک متوازن اور باکردار زندگی گزار سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کس طرح سے وہ ایک ٹیمپلیٹ بیسڈ اپروچ کو استعمال کرتے ہوئے اعلیٰ معیار کی ویڈیوز کو پلان، ڈیزائن اور کریٹ کر سکتے ہیں۔ کس طرح سے ہم مندرجہ ذیل اپروچز کو استعمال کرتے ہوئے اپنی روزمرہ کے مسائل اور ویڈیو بنانے کے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ وہ اپروچز یہ ہیں: سسٹمیٹک تھنکنگ اپروچ، آئیڈینٹیفائنگ موسٹ سوٹیبل سولوشن اپروچ، کمپلیٹنس اینڈ کریکٹنس اپروچ، ڈیوائڈ اینڈ کنکر اپروچ، ہاف کوکڈ اپروچ، ٹیمپلیٹ بیسڈ اپروچ، اور آخر میں 100% ایفرٹ وتھ سنسیئرٹی اپروچ۔ امپورٹنٹ نوٹ: اس کورس کے تمام کورس ایمز اور کورس لرننگ آؤٹ کمز کو کامیابی سے حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ تمام ٹو ڈو اور یور ٹرن ٹاسک کو سچائی، دیانتداری اور انصاف کے ساتھ وقت پر مکمل کریں۔ کورس کانٹینٹ لیکچر بائی لیکچر، ہم نے اس کورس کو بنیادی طور پر 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے۔ اس کا پہلا حصہ ہے انٹروڈکشن۔ اس حصے میں ہم 3 لیکچر پڑھیں گے۔ لیکچر نمبر 1 انٹروڈکشن ٹو کورس، لیکچر نمبر 2 بیسکس آف ویڈیو، اور لیکچر نمبر 3 ویڈیو ریکارڈنگ۔ دوسرا حصہ ہے OBS اسٹوڈیو۔ اس حصے میں ہم 5 لیکچر پڑھیں گے۔ لیکچر نمبر 4 بیسکس آف ویڈیو، لیکچر نمبر 5 ڈاؤن لوڈ OBS اسٹوڈیو فار ونڈوز، لیکچر نمبر 6 انسٹال OBS اسٹوڈیو آن ونڈوز، لیکچر نمبر 7 ویڈیو ریکارڈنگ وداؤٹ کیمرا یوزنگ OBS اسٹوڈیو، اور لیکچر نمبر 8 ویڈیو ریکارڈنگ ود کیمرا یوزنگ OBS اسٹوڈیو۔ اس کورس کا آخری حصہ ہے کنکلوژن۔ اس میں ہم ایک ہی لیکچر پڑھیں گے جو کہ ہے لیکچر نمبر 9 مین فائنڈنگز، کنکلوژن اینڈ فیوچر ورک۔ ٹارگٹ آڈینس، یہ کورس ان تمام خواتین و حضرات کے لیے ہے جن کا تعلق کسی بھی شعبہ زندگی سے ہو اور وہ اعلیٰ معیار کی ویڈیوز بنانے کا شوق بھی رکھتے ہیں۔ کورس ڈیولپمنٹ اینڈ ٹیچنگ میتھڈولوجی، انشاءاللہ اس کورس میں آپ کو سمپل ٹو کمپلیکس اور سٹیپ بائی سٹیپ اپروچ کو استعمال کرتے ہوئے ایک دلچسپ اور خوبصورت کہانی سنانے کی کوشش کروں گی۔ ہم نے اس کورس کو پلان، ڈیزائن اور کریٹ کرنے کے لیے 3 اسٹیپ پروسیس کو استعمال کیا ہے۔ سب سے پہلا اسٹیپ ہے لیکچر۔ اس اسٹیپ میں ٹیچر آپ کو روزمرہ کی مثالوں کے ذریعے ایک کانسیپٹ سمجھائے گا، یعنی 100% کام ٹیچر کرے گا۔ اسٹیپ 2 ٹو ڈو ٹاسک ہے۔ اس میں ٹیچر طالب علم کو ٹو ڈو ٹاسک دے گا۔ یہ ٹو ڈو ٹاسک لیکچر میں پڑھائے گئے مثالوں سے ملتے جلتے ہوں گے، یعنی 50% کام ٹیچر کریں گے اور 50% کام طالب علم۔ اس کے بعد تیسرا اور آخری اسٹیپ ہے یور ٹرن ٹاسک۔ اس اسٹیپ میں 100% کام طالب علم کریں گے۔ اس میں طالب علم 2 کام کریں گے۔ پہلا کام کہ وہ ٹاسک ڈھونڈیں گے اور وہ ٹاسک ٹو ڈو ٹاسک سے ملتے جلتے ہوں گے، اور دوسرا کام وہ ان ٹاسک کے حل بھی تلاش کریں گے۔ اس طرح سے 100% کام طالب علم نے کیا۔ اگر آپ غور کریں تو یہ ایک سمپل ٹو کمپلیکس اور سٹیپ بائی سٹیپ اپروچ ہے۔ اہم بات اور کہ اس کورس کے ٹو ڈو اور یور ٹرن ٹاسک یہ آپ کی اسائنمنٹ ہوں گے۔ کورس ٹیچنگ میتھڈولوجی، اس کورس کو پڑھانے کے لیے جو میتھڈولوجی استعمال کی جائے گی وہ ہے ہاف کوکڈ اپروچ، یعنی 50% کام ٹیچر کریں گے اور 50% کام طالب علم کریں گے۔ لیکچر سمری،
اگر میں اس لیکچر کا خلاصہ پیش کروں تو میں نے اس لیکچر میں درج ذیل چیزیں ڈسکس کی ہیں۔ سب سے پہلے میں نے انسٹرکٹر کا مختصر سا تعارف پیش کیا، اس کے بعد میں نے کورس کانٹینٹ، کورس ایمز اور کورس لرننگ آؤٹکمس کو ایکسپلین کیا، اور آخر میں ہم نے کورس ڈیولپمنٹ اور ٹیچنگ میتھڈولوجی کو ڈسکس کیا۔ ان نیکسٹ لیکچر انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پریزنٹ کروں گی اس کورس کا پہلا لیکچر، جو کہ ہے انٹروڈکشن ٹو کورس۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ بے شک قیامت میں لوگوں میں سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ شخص ہوگا جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاکم اللہ خیر۔ ہم آپ کے بہت شکر گزار ہوں گے اگر آپ اس لیکچر کے بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے ساتھ دنیا اور آخرت میں عافیت اور کرم کا معاملہ فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔